الیکشن ہمارا جا رہا تھا، الیکشن پوسٹپون ہو رہا تھا، الیکشن ختم ہو رہا تھا، ہمیں ہرانے کی کوشش کی جا رہی تھی، چودھری صاحب نے ہمت کی، لیکن اس میں کردار ایک ایسی طاقت نے کیا جن کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی۔ میں نے پہلے بھی آپ سے نعرے لگوائے تھے کہ وہ لوگ ٹھیک ہے، بہت اچھے، اللہ تعالیٰ نے اس ملک کی سن لی، قوم کی سن لی، لوگوں کی سن لی، کہ پاک فوج کو ایک حافظ قرآن دے دیا جس کے سینے میں قرآن ہے، وہ دے دیا، انہوں نے ہماری مدد کی، ان کی مدد کی، تو ورنہ یہ الیکشن گیا تھا، یہ نواز شریف اور وہ جو آیا ہوا تھا ثناء اللہ، ان کی نظر ہو گیا تھا۔ تو میں پاک فوج کو سلام کرتا ہوں اور ان کی دل سے تعریف کرتا ہوں، اور آپ